بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو سرگانا موٹرز یوٹیوب چینل۔ ہمیشہ کی طرح خوبصورت ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ایک بھائی نے فرمائش کی تھی کہ بھائی ہمیں لائیو سودے کی ویڈیو بنا کے دکھائیں، تو کافی دنوں بعد جو ہے نا اس طرح کی ویڈیو بنا رہے ہیں۔ سودے اور ڈیلیں تو ہوتی رہتی ہیں، لیکن جو ہے نا وہ زیادہ ویڈیوز کبھی نہیں بنائی۔ تو یہ بھائی ہیں، ان کا اسکرین شاٹ میں نے لگا دیا، تو ان کی جو ہے فرمائش پہ یہ ویڈیو بن رہی ہے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ چلتا رہتا ہے کہ گاڑیوں کے آج کل کیا ریٹس چل رہے ہیں اور ہمارا کیا طریقہ کار ہے۔ مختصر سی ویڈیو میں مکمل احوال آپ سے شیئر کریں گے، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا۔ چینل پہ پہلی بار ہم چینل کو ضرور سپورٹ، ویڈیو کو ساتھ بھائی لائک کر دیں، بہت شکریہ ساتھ میں دیجیے گا۔ گھنٹے کے نشان کو دبائیں تاکہ زیادہ اس قسم کی جو بھی ویڈیو اپلوڈ کریں وہ آپ کی خدمت میں فوراً پہنچ سکے۔ معزز ناظرین، میں جا رہا ہوں بھائی بس لاہور۔ لاہور سے جو کسٹمر ہیں انہوں نے میں گاڑی لینی ہے، اور وہ میرا جو ہے نا وہ لاہور میں انتظار کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو مکمل صورتحال بتاتے ہیں۔ اور آگے ہم نے جانا سیالکوٹ، اور وہ بھائی جنہوں نے گاڑی لینی ہے وہ ہیں لاہور کے، تو آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ تو بھائی صاحب جو ہے وہ میرا انتظار کر رہے تھے، میں وہاں پہ ان کو ملا ہوں نیازی اڈے میں، اور یہ ابھی ہم جا رہے ہیں یہ سیالکوٹ والی سائڈ پہ موٹر وے کے ذریعے جا رہے ہیں۔ تو وہاں پہ گاڑی ہے جناب ٹوٹا ہائیس گرینڈ کیبن 228، تو اس گاڑی کو دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں، تو آپ کو بھی دکھاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ چلے میں تو سر کوئی پل پل آ گیا تھا جنہوں نے مکان اچایا سی، وہ گنجے گنجے جڑے کیری ڈبے والے سی۔ تو موٹر وے سے ہم اتر چکے ہیں، ابھی جو ہے نا ہم جا رہے ہیں سیالکوٹ سے۔ پہلے ایک چھوٹا سا شہر آتا ہے اگو کی، شہر کہہ لیں قصبہ کہہ لیں یا جو بھی ہے، تو وہاں پہ گاڑی دیکھنی ہے، تو ابھی ہم جا رہے ہیں وہاں پہ گاڑی دیکھتے ہیں۔ اور ابھی تک ہم نے ناشتہ نہیں کیا، تو رستے میں ناشتہ بھی کرنا ہے۔ یہ بھائی صاحب ہیں، ان کے ساتھ ہیں، اور آگے جو ہیں یہ بیٹھے ہیں میرے فرحان بھائی جو میری فرنٹ سائڈ کے۔ ہمیشہ سے کوشش کی ہے کہ جس بھائی کو جس دوست کو میں بلاؤں گاڑی خریدنے کے لیے، اس کو جو ہے وہ ایگزیکٹ جو ہے وہ لوکیشن اور ایگزیکٹ کنڈیشن بتاؤں گاڑی کی، تاکہ وہ جب کوئی بھی بھائی آئے تو اس کو پریشانی نہ ہو، وہ یہ نہ کہہ کہ تصویروں میں یا ویڈیوز میں اور تھی اور موقع پہ اور ہے گاڑی۔ تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ اچھی گاڑی ہوگی۔ ہوٹل کافی سارے کی، پھر ون وے واپس جانا پڑنا، او گڈی جا ادھر ہی ہے، کٹ رہی نہیں ہے گا، کٹ گئے، کٹ رہی ہے، رستہ بند ہے گیا، تو ادھر ہی ویکھ لینے اپنی سائیڈ، ادھر ویکھ لیا اللہ یہاں سے ہم نے کیا ناشتہ، ناشتہ کیا ہے ابھی تقریباً جو ہے وہ 11:30-12 بجے کا ٹائم ہے، اور ناشتہ کہہ لیں یا دوپہر کی رو۔ ابھی جانے لگے ہیں گاڑی کی جانب، تو دیکھتے ہیں۔
تو گاڑی کھڑی تھی شو روم پہ، وہاں سے ہم نے نکلوائی ہے، کیونکہ اگر شو روم پہ جا کے چیک کرتے تو پھر شو روم والوں نے اپنے حساب سے دینی تھی۔ تو یہ بھائی مالک ہیں، یہ جو سامنے کھڑے طلعت بھائی ان کا نام ہے، تو ابھی چیک کرتے ہیں، آپ کو بھی دکھاتے ہیں کہ کیا صورت ہے۔ فون تیچھا کر کے بناؤں یا فون سیدھی کر کے بھی بنا لوں؟ نہیں نہیں، ایسے ہی ایسے بنا رہا نا یوٹیوب پہ، ایسے لگ کے سمجھ جی بھائی ہاں میں اسی طرح ہی بنا رہا ہوں۔ یہ اس کے اسپارٹس ہیں، یہ چیک کیے جاتے ہیں اگر کسی بھی گاڑی کے، اگر پتا کرنا ہو کہ اس کا جو ایکسیڈنٹ ہے تھوڑا پیچھے ہوگا۔ آواز نہیں ہے کہ نا پھر جب بھی کوئی گاڑی چیک کرنی ہو نا تو اس کے یہ اسپارٹ چیک کریں، سیلوں یہ اسپارٹ اگر صحیح ہے تو سمجھ لیں کہ گاڑی جو ہے ایکسیڈنٹ نہیں ہے۔ شاور شوور کا وہ پتہ چل جاتا ہے کہ شاور بھی آئے گا، لیکن یہ اسپارٹ جو ہے نا ان سے پتہ چلتا ہے کہ گاڑی ایکسیڈنٹ میں آئے گی۔ اس کے بعد جو یہ والے اسپارٹ ہیں نا، یہ ادھر ادھر کا نیچے تو پینٹ ہوئی ہوئی ہے، باقی اوپر سے جانور تھا میرے خیال سے۔ ہاں اوپر سے جانور ہے، ہلکی ہلکی ٹچنگ ہوئی ہے۔ ہاں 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 پوٹین نہیں ہے لیکن مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے۔ طلعت بھائی میں
تو دوستو شور کافی زیادہ تھا اس لیے صحیح آواز ریکارڈ نہیں ہو پائی، تو میں نے یہاں سے وائس اوور کر دیا ہے۔ تو مالک اس کی جو ڈیمانڈ کر رہا تھا 51,50,000 تھی، اور جو میرے کسٹمر تھے وہ 47,00,000 پہ بزد تھے۔ ابھی جو ہے وہ ان کے ساتھ ڈیل ہو گئی ہے 47,50,000 کی۔ اس کے بعد ہم پہنچ چکے ہیں اکسائز آفس کے باہر، یہاں سے ہم ان سے کروا رہے ہیں اسٹام، اور اسٹام پہ لکھوا رہے ہیں کہ آج سے پہلے جو بھی اس کے ایکسیڈنٹ یا جو بھی لین دین ہے اس کے ذمہ وار یہ ہوں گے، اور آج کے بعد جو ہے یہ فرحان بھائی ہوں گے۔ تو یہ ابھی اسٹام والے کے پاس موجود ہیں، اس کے بعد ہم جائیں گے بائیو میٹرک والے کے پاس۔ تو گاڑی جو ہے وہ ان کی بیگم کے نام پہ تھی، تو وہ باجی صاحبہ بھی ساتھ آئی ہیں، یہ فرحان بھائی کے پیچھے کھڑی ہیں۔ تو انشاءاللہ بائیو میٹرک کروا کے پھر ان کو کرتے ہیں فری، تو آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ بائیو میٹرک کی فیس 300 ہے اور ٹرانسفر فیس جو ہے وہ 16,380 ہے۔ ابھی ہو رہی ہے جناب کیش کاؤنٹنگ، یہ پیسے گنے جا رہے ہیں۔ تو میں نے کہا بھائی آپ خود گن لیں پیسے، پیسوں کی جو ابھی ہے وہ آپ خود دیکھیں۔ تو اندر جو ہے وہ گاڑی کا بھی تھوڑا ایشو بنا، آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ تو گاڑی بند کھڑی ہے اور پسینوں پسینی ہو کے بیٹھے ہیں۔ تو یہاں پہ گاڑی کا ریڈیٹر لیک ہو گیا، اور ابھی جا رہے ہیں گاڑی کو لے کے مستری کے پاس۔ تو گاڑی 2010 کا ماڈل، 16 کی رجسٹرڈ، 57,60,000 میں سیل ہوئی ہے۔ 30,000 میں نے کمیشن لی ہے ان سے اور 30,000 لی ہے ان سے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں، چینل پہ پہلی بار ہیں چینل کو ضرور سپورٹ کریں۔ شکریہ۔